السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، خوش رہے اور خوشیاں بانٹتے رہیے۔ میں آپ کو اپنے چینل زینب ہیلتھ اینڈ بیوٹی میں بہت سا خوش آمدید کہتی ہوں۔ آج میں آپ کو اپنی اس ویڈیو میں بتاؤں گی کھانسی سے پریشان لوگوں کے لیے ایک ایسا دیسی ٹوٹکا جسے وہ آزمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ ان کی جتنی بھی پرانی کھانسی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تو چلیے اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے آدھا چمچ لینا ہے ہلدی کا، پیسی ہوئی آپ نے کالی مرچ لینی ہے 1 چٹکی، 1 ادرک کا ٹکڑا لینا ہے آپ نے، دودھ لینا ہے آپ نے 1 گلاس، شہد لینا ہے 1 چمچ یا آدھا چمچ جیسے آپ کو مناسب لگے۔ ٹھیک ہے دوستو، اس کو بنانے کا طریقہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ آپ نے سب سے پہلے دودھ کو بوائل کرنا ہے، بوائل ہوتے ہوئے دودھ کے اندر یہ تمام چیزیں آپ نے ڈال دینی ہے، ہلدی، کالی مرچ، ادرک کا ٹکڑا، شہد ہم اینڈ میں ڈالیں گے۔ آپ نے ان تمام چیزوں کو اچھی طرح سے بوائل کرنا ہے۔ جب یہ کوارٹر ہاف رہ جائے پھر آپ اس کو گلاس میں چھان لیں۔ چھاننے کے بعد آپ نے اس کے اندر شہد مکس کرنا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ اتنا اس کو گرم پئیں کہ آپ کا منہ نہ جلے، بس اتنا گرم ہونا چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کھانسی جو ہے وہ کچھ دنوں میں ہی ختم ہو جائے گی۔ آپ یہ والا عمل ہفتے میں 2 بار استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔